In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, I am Saqibul Islam, teacher, Government Primary School, Chakimala of Anwarno Education Zone, Khumrial. Today I am going to teach class 4th English, chapter 2, page number 15, Mansar Lake. Assalamu alaikum, dear students. Welcome Hazim Riaz, welcome Mohsin Hamid, welcome Amjad Iqbal, welcome Feroz Ahmed, welcome Mohammed Ubaid, welcome Shakir Shabir, welcome Mehran Nabi, welcome Fawad Altaf, welcome Basirat Hamid, welcome Farhana Mushtaq, welcome Iram Ijaz, welcome Roxana Bashir, welcome Rabia Javed, welcome Humaira Farooq in this group. Dear students, प्लीज़ सी दिस पिक्चर. यहाँ पे एक तस्वीर बनाई गई है, आप इसको गौर से देखिए केयरफुली. यहाँ पे पहाड़ यानी कि हिल्स बनाए गए, पहाड़, ग्रास भी है, फॉरेस्ट्स भी है, लैंड है, प्लांट्स है, ट्रीज़ है. यहाँ पे लिखा गया है मानसर लेक. मानसर लेक, लेक का मतलब तालाब, झील. वाटर, यहाँ पे लिखा गया वाटर, लेक, बोट, यानी कि जो बोट, यहाँ पे एक नाव किश्ती भी बनाई गई है. इस साइड रोड भी लिखा गया है, और यहाँ पे भी लैंड दिखाया गया है, लैंड है यहाँ पे. और देखिए स्टूडेंट्स, ये लेक है क्या? लेक का मतलब जो है ए लार्ज एरिया ऑफ वाटर दैट इज सराउंडेड बाय हिल्स, लैंड, rich forests, trees, plants is called a lake. Dear students, please open your book, chapter 2, page number 15. Mansar Lake. Mansar Lake is situated at a distance of 62 kilometers from the city of Jammu. यानी कि जम्मू से 62 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा है मानसर लेक. इट इज़ सराउंडेड बाय हिल्स. इसके चारों तरफ यानी कि सराउंडेड बाय, घेरा हुआ है ये किससे? हिल्स, पहाड़ों से. दैट आर रिच इन फॉरेस्ट्स, जो फॉरेस्ट से माला, जंगलात से, यानी कि जो हमारे जंगलात से, यानी कि जंगलात के पौधों से माला माल है, जरखेज़ है. द सर्कमफ्रेंस ऑफ द लेक इज़ 4 किलोमीटर्स. और इसका जो दायरा है ये 4 किलोमीटर का है मानसर लेक का. मानसर इज़ ए पॉपुलर पिकनिक स्पॉट, यानी कि एक मशहूर आम, यानी कि मकबूल आम जगह है ये, क्या? सैर के लिए. इन जम्मू ए पार्ट, ये जम्मू के रीजन में. फ्रॉम बीइंग ए होली साइट, और किसकी वजह से? एक मुक़द्दस जगह की वजह से, फॉर द हिंदुओं के लिए. द J&K टूरिज़म डिपार्टमेंट, जो जम्मू कश्मीर का महकमा सियाहत है, इन्होंने क्या किया? लेड द लेक विद स्टोन्स अराउंड, इसके इर्द गिर्द उन्होंने पत्थरों की दीवारें बनाई. इज़ इट एंड डेवलप्ड पाथवे, और एक रास्ता बनाया फॉर द विजिटर्स, जो वहाँ पे जाते हैं, सैलानी जाते हैं, डिवोटीज जाते हैं. हु कैन आल्सो गो फॉर बोटिंग इन द लेक, और जो नाव में क्या करते हैं? सवारियाँ करते हैं, बोटिंग की नाव की सैर करते हैं. ऑन द ईस्टर्न बैंक, यानी कि मशरक की साहिल की तरफ ऑफ द लेक, देयर इज़ अ शीरीन. वहाँ पे एक शीरीन है, एक जैसे हम शीरीन यहाँ पे कहते हैं, इस वन दरगाह से शीरीन, इतने पर शीरीन तक वन शीशनाग. शीशनाग क्या है? ए मैथोलॉजिकल स्नेक विद 6 हेड्स, यानी कि एक, ये समझो कि मिथोलॉजिकल देवी देवताओं, यानी देवा, एक इल्म देवताओं की एक तरीके की एक सांप है जिसके 7 सर है. देयर आर सम एंशंट टेम्पल्स, वहाँ पे एंशंट यानी कि बहुत पुराने कदीमी मंदिर है. ऑन द बैंक्स, साहिलों पर, इस लेक के साहिलों पर. विच आर विजिटेड बाय द डिवोटीज़, जहाँ पर डिवोटीज जाते हैं, पुजारी होते हैं इन मंदिरों के. अम्पति, महादेव, नरसिम्हा एंड दुर्गा टेम्पल्स आर सिचुएटेड नियर द लेक. इस तालाब के नज़दीक, इस झील के नज़दीक क्या क्या है? कौन कौन से टेम्पल्स, कौन कौन से मंदिर है? अम्पति, महादेव, नरसिम्हा एंड दुर्गा. न्यूली वेड कपल्स, यानी कि नई दुल्हा दुल्हन, यानी कि जिन्होंने ताज़ा शादी की हो. कपल्स मेक 3 राउंड्स अराउंड द टेम्पल, वो इस मंदिर के, इन मंदिरों के इर्द गिर्द कितने चक्कर लगाते हैं? 3 चक्कर. एज दे बिलीव, और यकीन रखते हैं. इट वुड ब्रिंग देम,
it would bring them joy, वो उनको खुशी अता करेंगे. Some communities of the Hindus also perform मंडन, यानी कि कुछ हिंदुओं के कुछ मज़हब भी है, ऐसे कुछ फ़िरके हैं जो वहाँ पे मंडन करते हैं, फर्स्ट हेयर कट, यानी कि जब बच्चा पैदा होता है پَتہٕ چھِ تٔمِس سُہ ٹیٖنکَل کَران أسۍ مَسکہٕ آسان تہٕ یِم چھِ نِوان تٔمِس توٗرۍ أڑۍ مذہب اَتھ منٛز أڑۍ فِرقہٕ فار دِیَر میل چِلڈرَن, مگر کٔمٮ۪ن یِم میل چِلڈرَن آسان, یِم لٔڑکہٕ آسان, گٔرلٕز نہٕ کینٛہہ. مانسر ہیز آلسو گینڈ پاپولرٹی ایمنگ ٹورسٹس ود اٹس رچ فلورا اینڈ فونا. اور مانسر اس لیے بھی مشہور ہے, مقبول عام ہے لوگوں میں, وہاں پہ فلورا اینڈ فونا. فلورا اینڈ فونا کیا چھِ؟ فلورا ریفرز ٹو دا نیچرل ویجیٹیشن یعنی کہ قدرتی ییٚتہِ سبزار آسہِ, پوش آسان قدرتی کھسان تہٕ اکھ مخصوٗص ریجنس منٛز چھِ یِم کینٛہہ کھسان. اینڈ فونا ریفرز ٹو دا انیملز, اور فونا چھِ کران انیملز, یعنی کہ اگر تُہۍ وٕچھو انیملز, دیئر از اے وِلڈ لائف سینچری, وہاں پہ ایک زوٗ چھُ تَتہِ اکھ سینچری اکھ چھِ, یعنی کہ کُہٕنٛز چھِ یہِ سینچری, وِلڈ لایف سینچری اکھ چھِ یَتھ منٛز کم چھِ موجوٗد نِیَر دا لیک, اَتھ تالابَس نزدیٖک, وِچ از فیمس فار سپوٹِڈ ڈیٖر, ہِرن چھِ تَتہِ, نیٖل گاے چھِ, واٹر بٲڈٕس چھِ سچ ایز کرینز چھِ اینڈ ڈکس. دا پریزنس آف سیزنل بٲڈس, بیٚیہِ چھِ تَتہِ یِم کہ مختلف موسموں میں مختلف پرندے وہاں پہ آتے ہیں. ٹوٹائز چھِ تَتہِ, کشوا اینڈ ڈفرینٹ اسپیشیز آف فش ایڈ ٹو دا بیوٹی آف دا لیک, اور مختلف قسم کے مچھلیاں اور اسپیشیز ہے وہ جو اس لیک کو خوبصورت بناتی ہے. مانسر لیک از دا venue for food and crafts festivals in the month of April. وہاں پہ ایک تمدن, ایک پروگرام یعنی کہ ایک فیسٹیول منایا جاتا ہے, کب؟ اپریل میں, آرگنائزڈ بائی دا جے اینڈ کے ٹورزم ڈپارٹمنٹ. یُس محکمہ سیاحت جے اینڈ کے چھُ, وہ وہاں پہ ایک کیا کرتے ہیں, ایک سمجھو ایک میلہ لگاتے ہیں, فیسٹیول میں میلہ. وہاں پہ فوڈ ہوتا ہے, غذا ہوتا ہے, کرافٹس ہوتا ہے, مطلب کرافٹنگ جم چھِ کران, ووڈ کرافٹنگ چھِ, یِتھے پٲٹھۍ چھِ مثال طور پر یہاں جو کپڑے تیار ہوتے ہیں, شال وغیرہ وغیرہ. کلچرل فیسٹیول ڈوگراز, اور وہاں پہ ایک ڈوگراز کا کلچرل فیسٹیول بھی ہوتا ہے, از آرگنائز ان دا مانسر ان دا منتھ آف مئی, اور مئی میں وہ مناتے ہیں ڈوگری وہاں پہ. دا ریسلرز آف دا ریجن اسمبل اینڈ پارٹیسپیٹ ان دا چننگ فیسٹیول دیٹ از آلسو ہیلڈ دیئر. یعنی کہ وہاں پہ ایک کیا ہوتی ہے, اس ریجن میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں چننگ فیسٹیول بھی. یہ بھی ایک ان ہندوؤں کا ایک فرقہ ہے جن کا وہ وہاں پہ ایک میلہ لگاتے ہیں. یہاں پہ ڈیئر اسٹوڈنٹس سچویٹڈ یعنی کہ واقع, ڈیوٹیز حمایتی, ہولی مقدس, ریسلر کشتی لڑنے والے یعنی کہ کشتی لڑنے والے, جو وہاں پہ آپ نے دیکھو ریسلنگ چھُ وٕچھمُت ہے گیم, ویسے سمجھو تم. پاتھ وے راستہ, اسمبل جمع ہونا, میتھولوجیکل استوری. اور ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ یہ جو نیو ورڈس ہے, یہاں پہ آپ ان کو نوٹ کیجیے اپنی کاپی پر, اور یہ نوٹ کیجیے. اس کے بعد یہاں پہ اسیسمنٹ دیکھیے. ایٹ وٹ ڈسٹینس ان مانسر لیک سچویٹڈ فرام دا جموں سٹی. آپ پیج کو ٹرن کر سکتے ہو, پھر یہاں پہ آپ یہ دیکھیے, مانسر لیک از سچویٹڈ ایٹ ڈسٹینس 60 کلو میٹر فرام دا سٹی جموں. اب یہیں پہ آپ کو اسسمنٹ, اس کا جو آنسر ہے اس اسسمنٹ کا مل گیا. یہاں پہ آپ کو نیم دا فیمس شرین سچویٹڈ آن دا بینک آف مانسر لیک. فیمس شرین کیا ہے وہاں پہ, فیمس شرین. اگر پھر یہاں پہ آپ تو کوئی شیشناگ ہے وہاں پہ, یہ آپ کو دیکھو یہاں پہ اسمنٹ ملتی ہے اس کی, شیشناگ. اور یہاں پہ اگر نیم دا ٹیمپلز وچ آر سچویٹڈ نیئر دا مانسر لیک کے ساحل کے کنارے پہ کون سے مندر بنائے, کون سے مندر ہے, آپ خود ہی سمجھو گے. ہمپتی, مہادیو, نرسیما اینڈ درگا ٹیمپلز. آپ کو سب اسمنٹ اسی بک میں, اسی نیم دا فلورا اینڈ فونا آف مانسر لیک. فلورا اینڈ فونا کیا ہے یہاں پہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہو. یہاں پہ آپ کو اس پیج پہ لکھا گیا ہے. تھینکس ڈیئر اسٹوڈنٹس, اللہ حافظ. انشاءاللہ کنٹینیو ہم آگے کریں گے. اب ہر دن آپ کو کلاس لگے گا اسی طرح. پلیز بی کوآپریٹ.